برین کے پیشنٹس ہیں, چاہے وہ نفسیاتی امراض کے ہوں, چاہے وہ ڈیولپمنٹل ڈس آرڈرز ہوں, چاہے وہ ہیزیان کی ان کو بیماری ہو, چاہے ان کو نسیان کی بیماری ہو, یا ان کے پاس اور مختلف چیزوں کی راشے کی بیماری ہو, تو ان کی ہمارے پاس علاج نہیں ہے. وہ اس لیے کہ ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ قدرت نے ان سب نیٹ ورکس کو, برین کو کیسے ایک دوسرے کے ساتھ انہوں فنکشن پہ لگایا ہے. برین آپ کا بہت ہی کمپلیکس ہے, آپ کے سمجھ میں نہیں آتا. تو اس کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ ایسی ٹیکنالوجی ڈیولپ کریں جس سے آپ لارج نیٹ ورکس آف برین سیلس کو ایک ساتھ آپ ریکارڈ کر سکیں. ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ایسی ٹیکنالوجی ڈیولپ کریں جس میں برین سیلس کے جو فنکشن ہے اس کو ہم چپ میں ٹرانسفر کر کے چپ کو اس کا ڈپلیکیٹ بنا دیں. تو جب فنکشن لاس ہوا ہے برین سیلس کا, ہم اس چپ کو اس میں انسرٹ کر دیں تو وہ چپ جو ہے وہ برین کا حصہ بن جائے اور جو لاس فنکشن ہے اس کو ریگین کیا جا سکے. کوئی بھی مصنوعی چیز بناتے ہیں تو وہ برین کے سیلس کے ساتھ اس کا تال میل نہیں ہو پاتا, وہ اس کو پسند نہیں کرتے. آپ چھوٹی سی بھی چیز لگائیں تو برین باڈی اس کو ریجیکٹ کر دیتی ہے. تو ہمیں بہت سے ایسے کیمیکل پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے, ہم ایسی سبسٹریٹ بنائیں, ایسی چپ بنائیں کہ برین سیلس کو یہ پتہ ہی نہ ہو کہ وہ برین میں گرو کر رہے ہیں یا وہ چپ کے اوپر گرو کر رہے ہیں. تو اس کے لیے ہم نے جو ہے وہ بہت سی یعنی کیپیسیٹرز, ٹرانزسٹرز بلڈ اپ کرتے ہیں چپ میں, تو تاکہ ان کی گفتگو سنی بھی جا سکے اور ان کو اپنی بات بھی سنائی جا سکے. برین کے بعد تو سیل زندہ نہیں رہ سکتے, تو ہم عام طور پہ جو ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں یا تو وہ ہم چوہوں پہ کرتے ہیں یا ہم دوسرے جانوروں پہ کرتے ہیں, ان کے برین سیلز بھی ایسے ہی ہیں جیسے کہ میرے اور آپ کے. کیوریاسٹی کے جو جراثیم ہیں یہ بڑی جلدی ہی آپ کے دماغ میں ڈالے جاتے ہیں, اور اس کے لیے ایک ماحول کا ہونا ضروری ہے. تو میرے نانا سمع درسے کے پرنسپل تھے, جو قائد اعظم کے اساتذہ میں سے بھی تھے, تو انہوں نے بچپن میں مجھے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اس کے اندر یہ جراثیم ہیں, اس کے اندر تحقیق کے ہر چیز میں اس کو تجسس رہتا ہے کہ یہ کیوں ہے. تو وہ پھر نانا کی تربیت کے بعد سے میں نے کراچی یونیورسٹی سے میں نے فزیولوجی میں, نیورو فزیولوجی میں میں نے ماسٹرز کیا. ہماری جو ریسرچ کی ٹیم تھی وہ دنیا کی پہلی ٹیم تھی کہ جس نے میموری اور لرننگ کو چپ کے اوپر برین سیلز کو ٹرین کیا, اور وہ میموری جو تھی وہ ہم اس کو جہاں جب چاہیں جس جگہ چاہیں ٹرانسفر کر سکتے ہیں. تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہوگا کہ یہ جو مصنوعی آپ نے اعضا ہیں, کیونکہ یہ آپ کے بنائے ہوئے ہیں, چپ بھی آپ کی بنائی ہوئی ہے, آپ نے اس جگہ برین میں لگا دی کہ جہاں پہ آپ کے وہ برین کے حصے جو آپ کے اس ہاتھ کو پہلے کنٹرول کرتے تھے, تو اس سے پھر آٹومیٹکلی آپ بڑی آسانی کے ساتھ اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. دماغ ایک اتنا سوفسٹیکیٹڈ ہے کہ اگر آپ نے ذرا سے بھی کسی حصے کو ٹچ کیا یا ڈیمیج کیا تو وہ فنکشن پرماننٹلی لاس ہو جائے گا. لیکن اب ہم جن کو فٹس پڑھتے ہیں, مرگی کے دورے پڑھتے ہیں, ان کی مرگی کے دوروں کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے ہم آپ اپنی ٹیکنالوجیز کو کلینک کے اندر لے کے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ بھی سون اس کی کلینکل ٹرائلز بھی شروع ہو جائیں گے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ آپ کو یعنی ان بیماریوں کا جن کی کوئی دوا نہیں ہے, کوئی علاج نہیں ہے, آپ ان کو مینیج کر سکیں گے.